أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابھی ہماری گفتگو قرآن میں سجدوں کے متعلق رہے گی کہ قرآن میں جو سجدے وارد ہوئے ہیں جن آیات پر، ان کے احکامات کیا ہیں. سب سے پہلے ہمیں یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ قرآن میں کلی طور پر 15 سجدے جو ہے وہ وارد ہوئے ہیں، جن میں سے 11 سجدے مستحب ہیں اور 4 سجدے واجب ہیں. البتہ ہماری گفتگو جو ہے وہ واجب سجدوں کے متعلق رہے گی، لیکن میں آپ عزیزان کی خدمت میں جو مستحب سجدے ہیں ان کی صورتیں اور آیات بھی ذکر کر دیتا ہوں. جن آیات اور صورتوں میں مستحب سجدے وارد ہوئے ہیں وہ یہ ہیں: سورہ اعراف آیت نمبر 206، سورہ رعد آیت نمبر 15، سورہ نحل آیت نمبر 50، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 109، سورہ مریم آیت نمبر 58، سورہ حج آیت نمبر 18، سورہ حج آیت نمبر 77، سورہ فرقان آیت نمبر 60، سورہ نمل آیت نمبر 26، سورہ صاد آیت نمبر 24، سورہ انشقاق آیت نمبر 21. یہ 11 مستحب سجدے ہیں کہ اگر انسان ان آیات کو پڑھے تو پھر اس پر سجدہ کرنا مستحب ہے، اور وہ سجدہ کرے گا تو اسے ثواب ملے گا. اب وہ آیات اور وہ صورتیں کہ جن پر سجدہ کرنا واجب ہے، یعنی ان آیات کو اگر انسان پڑھ لے تو انسان پر سجدہ کرنا واجب ہو جاتا ہے، وہ 4 صورتیں اور ان کی آیات یہ ہیں: سورہ سجدہ آیت نمبر 15، سورہ فصلت آیت نمبر 37، سورہ نجم آیت نمبر 62، سورہ علق آیت نمبر 19. اب ان صورتوں میں کہ جن میں سجدے واجب ہیں، ان کے چند احکامات بھی ہمیں ذہن نشین کر لینے چاہیے تاکہ ہمارے لیے آسانی رہے. اگر انسان ان آیات کو باقاعدہ سنے تب سجدہ واجب ہے، لیکن اگر ویسے ہی اس کے کانوں میں آواز آ جائے تو سجدہ واجب نہیں ہے، لیکن احتیاط یہی ہے کہ سجدہ کر لیں. یعنی انسان باقاعدہ آیات کو سننے کی غرض سے، تلاوت کو سننے کی غرض سے بیٹھا ہوا تھا اور بیچ میں آیت سجدہ کی تلاوت ہو گئی یا خود اس نے پڑھ لی، تو پھر اس پر سجدہ کرنا واجب ہو جائے گا. لیکن انسان اگر تلاوت سننے کی غرض سے نہیں بیٹھا تھا، ویسے ہی اپنے کسی کام میں مصروف تھا کہ کہیں سے اس کے کان میں سجدے والی آیت کی آواز آ گئی کہ سجدے والی آیت کی جو ہے تلاوت ہو رہی تھی، اب اس نے آواز تو سن لی لیکن وہ سننے کی غرض سے نہیں بیٹھا ہوا تھا، اپنے کام کی غرض سے بیٹھا تھا، تو ٹھیک ہے کہ اس نے جو ہے آواز سنی ہے، وہ سننے کی غرض سے نہیں بیٹھا تھا، لیکن پھر بھی اس کے لیے بہتر ہے اور مناسب ہے کہ وہ سجدہ کر لے. البتہ اس حالت میں سجدہ کرنا واجب نہیں ہے، اگر نہ کرے تو گناہگار نہیں ہوگا. دوسری بات یہ کہ آیت سجدہ اگر انسان پوری سنے یا پوری پڑھے تب سجدہ واجب ہوتا ہے، لیکن آدھی آیت سننے یا پڑھنے پر سجدہ واجب نہیں ہوتا. لیکن اگر آدھی آیت سننے یا پڑھنے پر بھی انسان اگر سجدہ کرے تو یہ بہتر ہے اور اس کے لیے مناسب ہے. تیسری بات یہ کہ انسان جیسے ہی سجدے کی آیت سنے یا پڑھے فوراً سجدہ کرے، اس میں تاخیر کرنے کی اجازت نہیں ہے. لیکن اگر کسی وجہ سے بھول جائے تو پھر جیسے ہی اسے یاد آئے فوراً سجدہ کر لے. چوتھی بات یہ کہ کسی بچے سے انسان اگر آیات سن رہا ہے، کوئی بچہ اگر آیات سجدہ پڑھ رہا ہے یا ٹی وی پر یا ریڈیو پر جو ہے وہ آیات سجدہ آ رہی ہیں ریکارڈ شدہ، یعنی لائیو نہیں ہے، اگر لائیو نہیں ہے ریکارڈ شدہ آیات آ رہی ہیں، تو پھر یہ اس سننے سے سجدہ واجب نہیں ہوگا. لیکن پھر بھی اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ ان آیات کو سننے کے بعد سجدہ کر لے. لیکن اگر ریڈیو یا ٹیلی ویژن سے لائیو جو ہے تلاوت چل رہی ہے اور اس میں آیات سجدہ آ گئی ہیں، تو پھر اس پر فوراً سجدہ کرنا واجب ہوگا. آیات سجدہ جو ہیں ان کے لیے جو سجدہ کیا جائے وہ صرف انہی چیزوں پر درست ہے کہ جو نماز میں جن چیزوں پر سجدہ کیا جاتا ہے، یعنی ایسی چیزیں جو نہ پہنی جاتی ہوں نہ کھائی جاتی ہوں، جیسے مٹی ہے اور جیسے دوسری چیزیں ہیں جن پر ہم نماز میں سجدہ کرتے ہیں. یعنی نماز میں جن چیزوں پر سجدہ کرنا صحیح ہے، آیات سجدہ کا واجب سجدہ بھی انہی چیزوں پر کرنا صحیح ہے. لیکن نماز میں جو سجدے کی شرائط ہیں
آیات واجب کے سجدے کی وہ شرائط نہیں ہیں، جیسے نماز کے واجب سجدے کی شرط ہے کہ انسان قبلہ رخ ہو، انسان کا منہ جو ہے وہ خانہ کعبہ کی طرف ہو، لیکن جو ان آیات کا واجب سجدہ ہے اس میں یہ شرط نہیں ہے کہ انسان کا رخ قبلہ کی طرف ہو یا نہ ہو، کسی بھی طرف آپ کا رخ ہو آپ ان آیات کے واجب سجدے کو ادا کر سکتے ہیں. ایک بات. دوسری بات یہ کہ اس سجدے کے لیے شرط نہیں ہے کہ آپ باوضو ہو، نہیں، آپ کا وضو نہ بھی ہو تب بھی آپ یہ سجدہ ادا کر سکتے ہو. تیسری بات یہ کہ ان آیات میں اگر انسان مجنب بھی ہیں، یعنی اصلاً پاکی کی حالت میں بھی نہیں ہے، نجاست کی حالت میں ہیں، تب بھی وہ ان آیات کا واجب سجدہ ادا کر سکتا ہے، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اگلی بات یہ کہ انسان جتنی مرتبہ آیات سجدہ کو سنے گا اتنی ہی مرتبہ اس پر سجدہ کرنا واجب ہوگا. مثلا اگر کسی نے 10 مرتبہ آیات سجدہ سنی ہے تو اس پر 10 مرتبہ سجدہ کرنا واجب ہوگا. اگلی بات یہ کہ نماز میں ان صورتوں کا پڑھنا حرام ہے کہ جن میں واجب سجدے وارد ہوئے ہیں، سورہ سجدہ، سورہ فصلت، سورہ نجم، سورہ علق، ان 4 صورتوں کو نماز کی حالت میں پڑھنا حرام ہے. کیوں حرام ہے؟ اس لیے کہ جیسے ہی آیت سجدہ انسان پڑھے گا فوراً اس پر سجدہ واجب ہو جائے گا، لیکن نماز کی حالت میں انسان اگر پڑھ رہا ہے تو وہ سجدہ نہیں کر سکے گا، اس لیے ان دونوں کا جو اکٹھ ہے وہ درست نہیں ہے. اگلی بات یہ کہ مجنب مرد اور حائضہ عورت کے لیے ان صورتوں کا کوئی ایک لفظ بھی پڑھنا حرام ہے، کہ کوئی ایک لفظ بھی نہیں پڑھا جا سکتا. اس سے اگلا مسئلہ یہ ہے، وہ یہ کہ جب انسان یہ سجدہ کرے، آیت سجدہ اس نے پڑھ لی ہے جس میں واجب سجدہ ہے، اور وہ اب سجدہ کرنا چاہتا ہے، تو اس میں کیا ذکر پڑھے؟ ذکر کرنا واجب نہیں ہے، فقط سر سجدے میں رکھ دینا کافی ہے، اگر انسان کچھ بھی نہ پڑھے تو کافی ہے. لیکن مستحب یہ ہے کہ انسان یہ ذکر پڑھے، لا الہ الا اللہ حقا حقا، لا الہ الا اللہ ایمانا و تصدیقا، لا الہ الا اللہ عبودیتا و رقا، سجدت لک یا رب تعبدا و رقا، لا مستنکفا ولا مستقبرا، بل انا عبد ذلیل ضعیف خائف مستجیر. یہ ذکر پڑھے، اور اگر یہ ذکر نہ آتا ہو انسان کو یا سخت ہو تو پھر کوئی بھی ذکر پڑھا جا سکتا ہے، سبحان ربی الاعلی و بحمدہ، یا فقط سبحان اللہ پڑھا جا سکتا ہے. اور اگر کوئی بھی ذکر نہ پڑھنا چاہے تو فقط سر سجدے میں رکھ دینا، یہ اس کے لیے کافی ہوگا. اگلا اور آخری مسئلہ یہ کہ اس سجدے کے لیے انسان کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ان سجدوں کے بعد انسان تشہد پڑھے یا انسان باقاعدہ سلام کرے، یہ ضروری نہیں ہے، فقط سجدہ کر دینا وہ کافی ہے. خداوند متعال سے دعا ہے کہ خداوند متعال ہمیں ان احکامات کو اور ان جیسے دوسرے احکامات کو صحیح طریقے سے سیکھنے، سمجھنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین المعصومین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.